لاہور کے بعد اہم خبر آپ کو آگاہ کرتے چلیں سرگودا سے، جہاں پاکستان کے 75ویں جشن آزادی کے موقع پر دوبارہ ریکارڈ کیا گیا ترانہ ریلیز کر دیا گیا. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں بگ نیوز کے نمائندے کیسر چودھری سے. جی کیسر، آگاہ کیجیے گا، مزید کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ بہت شکریہ کیسر چودھری تفصیلات سے آگاہ کرنے کا.